السلام علیکم، میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، کمنٹس اینڈ شیئر کیا کریں، مہربانی، شکریہ. السلام علیکم. جنی تک تینوں پھر غیر ویکھے اس اکھ نال رمے نہ ککھ شالا جنی تک تینوں پھر غیر ویکھے ٹٹو مک گئی حسرت قاب دی جس دل دی دسوند علی شاہ تیرے پیر رکھے تیری پاک نگاہ وچوں تیر ملنگ علی شاہ اللہ پاک دے کل ہم ایر رکھے سودی اتے بھی چڑھ کے آزاد عاشق چند پیر سرکار دی منگ دے خیر رکھے تیری صورت سے نہیں ملتی کسی کی صورت تیری صورت سے نہیں ملتی کسی کی صورت ہم جہاں میں تیری تصویر لیے پھرتے ہیں اور یہی کہتے ہیں تیری صورت کو دیکھنے والے اپنی آنکھوں سے پیار کرتے ہیں اور کہتے ہیں تیرا مکھڑا میں تکڑا تیرا مکھڑا سایہ تیری قسمت شاہ سایہ تیری پوجا کرا
ਇਹ ਤੇ ਆਉਣਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਰ ਲਵੋ।